بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شیطان روتے ہوئے ہٹ جاتا ہے جب انسان سجدہ کی آیت تلاوت کرتا ہے، پھر سجدہ کرتا ہے تو شیطان روتا ہوا ایک طرف چلا جاتا ہے اور کہتا ہے، ہائے ہلاکت، بربادی، ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا اور اس نے سجدہ کیا، اس کے لیے جنت ہے، اور مجھے سجدے کا حکم ہوا لیکن میں نے انکار کیا، نافرمانی کی، میرے لیے جہنم یعنی آگ ہے۔ مفہوم فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔